बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शबील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तीन बड़ी अहम खबरें आपसे शेयर करनी है। एक तो इमरान खान को आउट करने की आखिरी साजिश जो है वो पकड़ी गई है, इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरा, मौलाना फजल रहमान की जो पेशावर के अंदर गुफ्तगू हुई है उसमें कुछ उन्होंने सच और कुछ आधे सच बोले हैं, जिसके नतीजे में इमरान खान की सच्चाई एक बार फिर साबित हुई है और ये PDM के सरबराह के बयानिए से ही उनकी सच्चाई साबित हो रही है। उसकी कुछ तफसीलात शेयर करेंगे। और तीसरी बड़ी अहम डेवलपमेंट के इलेक्शन सर पर आ गए हैं और बड़े वाज़े इंडिकेशन ये मिल रही हैं कि अगस्त के पहले हफ्ते में ये हुकूमत तहलील हो जाएगी, असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी और फिर उसके बाद जो है इलेक्शन की प्रोसेस जो है वो शुरू हो जाएगा। लेकिन इलेक्शन आ गए, नवाज शरीफ क्यों नहीं आ रहे? और उसकी बड़ी वजह हमने पहले कहा था कि शहबाज शरीफ एक रुकावट है, लेकिन इसकी मज़ीद कुछ तफसीलात और डेवलपमेंट हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं इमरान खान के ख़िलाफ़ आउट करने की जो आखिरी साजिश है। अभी दो चीज़ें जो बार बार सामने आ रही हैं, एक तो तोशाखाना केस और एक जो मुख्तलिफ मुकदमात हैं उनके खिलाफ, दहशत गर्दी के, बगावत के या दीगर जो गद्दारी के मुकदमात हैं वो हैं। और इसके अंदर एक डेवलपमेंट ये हुई कि तोशाखाना केस का जो तहरीरी फ़ैसला है वो जारी किया गया। इसके अंदर एक तरफ जो अदालत है, इस्लामाबाद की मुकामी अदालत, वो ये तस्लीम कर रही है कि इलेक्शन एक्ट के तहत किसी भी रुकन कौमी असम्बली के जो इंतखाबी गोशवारे हैं उनकी जो स्क्रूटनी है वो 120 दिन के अंदर होना होती है, और अगर उसके ख़िलाफ़ कोई शिकायत हो तो वो इंतखाबी गोशवारे जमा कराने के 120 दिन के अंदर ही वो शिकायत जो है वो रजिस्टर्ड करना होगी और उसके ख़िलाफ़ केस दर्ज करना होगा। इमरान खान के केस में जो तोशाखाना केस का जो फौजदारी मुकदमा शुरू किया गया है वो इंतखाबी गोशवारे जमा कराने के 120 दिन बाद नहीं बल्कि 4 साल बाद जो है वो किया गया। तो इस चीज़ को एक तरफ तस्लीम किया जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ उस तहरीरी फ़ैसले में ये लिखा गया है क्योंकि ये इंतखाबी गोशवारों की सिक्योरिटी का मामला नहीं बल्कि नेशनल असम्बली के स्पीकर ने रेफरेंस बनाकर भेजा है, तो इसलिए वो 120 दिनों की जो टाइम बार है वो इस पर लागू नहीं होती। तो इसलिए ये जो नुक्ता उठाया जा रहा था ये बड़ा अहम नुक्ता था और डेफिनेटली इसको जब चैलेंज किया जाएगा तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन एक्ट को सामने रखकर इस नुक्ते के ऊपर इस केस को खारिज कर सकते हैं। दूसरा मामला जो है वो आपको याद होगा कि जून के वस्त में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने इस्लामाबाद में इमरान खान के 5 मुकदमात में इमरान खान और दीगर जो मुसलमान थे उनकी ज़मानतें कन्फर्म कर दी थी। अभी आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जज तब्दील हुए हैं, नए जज थे। उन्होंने बड़े धुआंधार किस्म के रिमार्क्स जारी किए और कहा कि वो कानून की बालादस्ती और बगैर वक्त ज़ाया किए फ़ैसले करेंगे और वो किसी को रिलीफ नहीं देंगे, वो तफ्तीशी को भी नहीं छोड़ेंगे अगर उसने ठीक तफ्तीश ना की। इस किस्म के बयान दिए और फिर जो 3 केसेस थे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में उनको 19 जुलाई तक जो है कि पूरी ज़मानत को एक्सटेंड कर दिया। लेकिन इसी सारे मामले के अंदर जब इमरान खान वहाँ से रवाना हुए तो फिर इससे पहले जिन मुकदमात में उनकी ज़मानत कन्फर्म हो चुकी थी उन मुकदमात में ये कहा गया जी कि चलान मुकम्मल हो चुका है और कल फौरी तौर के ऊपर 11 जुलाई को इमरान खान जो है कि वो इसी अदालत के सामने पेश हों और बाकायदा ट्रायल जो है वो शुरू किया जाएगा। तो इसमें बहुत एक जल्दबाजी नज़र आ रही है कि कहीं ना कहीं किसी न किसी केस के अंदर कहीं ना कोई सज़ा दी जाए, और ये ऐसे मौके पे किया जा रहा है कि इस फैसले के बिल्कुल आधा घंटा पहले अता तारड़ जो है कि वो एक प्रेस टॉक में कहते हैं कि इमरान खान को अगस्त से पहले नाअहल या सज़ा दे दी जाएगी और उससे आधे घंटे के अंदर अंदर जो है कि अदालत की तरफ से ये फ़ैसला आता है। तो ये चीज़ें सारी एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, ये सारी एक तरफ। लेकिन जो असल मामला है जो हम आपको कह रहे हैं कि उनके खिलाफ़ आउट करने की जो आखिरी साजिश है वो इस वक्त जो इलेक्शन प्लान है वो ये तरतीब दिया गया है PDM की हुकूमतों के जो इत्तेहादी हैं उनके दरमियान कि जो असम्बलियाँ हैं वो 12 अगस्त की बजाय 7 या 8 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर जो है कि असम्बली तहलील करने की और इसी तरह से सूबाई असम्बली जो है कि उनको तहलील करने की जो है समरी वो सदर मुमलिकत और गवर्नर्स को अरसाल कर दी जाए। और अगर 48 घंटों में गवर्नर या सदर दस्तखत नहीं भी करते तो 10 अगस्त से तक जो है कि ये असम्बलियाँ तहलील होनी चाहिए और 12 अगस्त को अगर मुद्दत पूरी हो रही है और 2 दिन पहले असम्बलियाँ तहलील होंगी तो फिर इस तरह से नवंबर 10 तक जो है कि वो टाइम होगा जिसके अंदर इलेक्शन होने हैं नवंबर 10 से पहले। और ये 3 महीने इसलिए लिए जा रहे हैं
کہ اس وقت PMLN کی جانب سے کچھ خبریں جو چلائی جا رہی ہیں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے کہ وہ 14 اگست کو ان کو مشورہ دیا گیا آئیں، لیکن وہ 14 اگست کو نہیں آئیں گے۔ کب آئیں گے اور کیوں نہیں آ رہے، اس پہ بھی ہم بات چیت کریں گے۔ لیکن جو اصل معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو پلاننگ کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ صدر پاکستان سے الیکشن کی تاریخ دینے کا جو اختیار تھا وہ واپس لے لیا گیا، اور اب یہ اختیار جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہے الیکشن ایکٹ کے تحت۔ الیکشن کمیشن جو ہے یہ اسمبلیاں تحلیل ہوں گی 10 نومبر سے پہلے، نومبر کے پہلے ہفتے کے اندر کوئی تاریخ دے دے گا، لیکن 15 ستمبر کے بعد 17 ستمبر کو، جب 16 ستمبر کو چیف جسٹس عمر عطا بندیال ریٹائر ہوں گے اور 17 ستمبر کو چیف جسٹس نئے قاضی فائز عیسیٰ جو ہے کہ اپنا منصب سنبھالیں گے، تو اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان بالکل اسی طرح جس طرح سے پنجاب کے اندر پہلے ایک تاریخ دی گئی تھی 30 اپریل کی، اور پھر اس کو جو ہے کہ تبدیل کر کے اکتوبر 8 کی تاریخ دی گئی کہ الیکشن کیے جائیں گے، اسی طرح الیکشن کمیشن آف پاکستان جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے منصب پر آ جائیں گے تو اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان موسم کی، امن و امان کی یا کوئی بھی جواز کریٹ کر کے اس تاریخ کو جو نومبر کی دی گئی ہے اس کو جو ہے کہ وہ مارچ تک لے جانے کا پلان ہے، تاکہ مزید 6 ماہ جو ہے کہ وہ نگران حکومت کو ملیں، اور اس نگران دور حکومت کے اندر اس قسم کی نگران راجہ ریاض کے ساتھ مل کر حکومت بنائی جائے کہ جو ایگزیکٹلی جو اس وقت پنجاب کے اندر نگران حکومت جس طرح سے PTI کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہی ہے اسی طرح کا مرکز کے اندر بھی وہ کارروائیاں جاری رہیں، اور اس طرح PTI کے اگر کوئی امکانات ہیں وہ بھی مکمل طور کے اوپر ختم کر دیے جائیں، اس کا مکمل صفایا کیا جائے اور پھر مارچ میں جا کے الیکشن کرایا جائے۔ تو یہ ایکچوئل پلان ہے، لیکن کیا اس پلان کے تحت جو ہے کہ وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئین پاکستان کو دیکھیں گے جس کے اندر ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا انتہائی ناگزیر اور آئینی تقاضا ہے، اور اس سے اگر الیکشن نہیں ہوتے تو وہ آئین شکنی کے زمرے میں آتا ہے، تو کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نظریہ ضرورت کے تحت اس کو اجازت دیں گے یا وہ اس کے خلاف جو ہے کہ ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں گے اور 90 دن کے اندر الیکشن کروائیں گے؟ ایک تو بڑا چیلنج یہ ہوگا۔ دوسرا معاملہ جو ہے وہ نواز شریف کی واپسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ نواز شریف بھی ابھی بتایا جا رہا ہے کہ 14 اگست کو، لیکن اندرونی حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 14 اگست کو بھی نہیں آئیں گے، وہ اس وقت آئیں گے جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس کا منصب سنبھال لیں گے، اور وہ 17 ستمبر کے بعد ہی آئیں گے، اور کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ ان کو بڑی یقین دہانیاں کرائی گئی ہیں کہ جب آپ واپس آئیں گے تو آپ کے پاس بڑا ٹائم ہوگا الیکشن کمپین کے لیے، اور سارے معاملات بھی آپ کے سدھارنے کے لیے، آپ کی نااہلی کے خاتمے کے لیے، آپ کی ضائع کے خاتمے کے لیے وہ سارا پروسیس جو ہے کہ اس وقت کمپلیٹ کیا جائے گا، اور یہ اکتوبر کے وسط تک جو ہے کہ یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی، اور پھر نومبر، دسمبر، جنوری، فروری جو ہے کہ ان کے پاس ٹائم ہوگا الیکشن کمپین کے لیے۔ تو ان کو یہ بتایا جا رہا ہے، تو یہ اس لیے جو ہے کہ وہ ابھی فی الوقت نہیں آ رہے، ان کو اپنی بھائی کی حکومت پہ نہیں یقین، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ان کی حکومت جو ہے کہ ان کے لیے کچھ رکاوٹیں پیدا کر رہی ہیں۔ تیسرا اہم معاملہ مولانا فضل الرحمان کا آدھا سچ اور عمران خان کا سچا ثابت ہونا۔ یہ بار بار جو ہے کہ نون لیگ نے پہلے کہا، پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا گیا، اتحادی جماعتوں کی طرف سے کہا گیا، مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تحریک عدم اعتماد کے حق میں نہیں تھے، ان کا خیال تھا کہ وہ پبلک ریلیز اور مظاہروں کے ذریعے حکومت کو مجبور کیا جائے کہ وہ استعفیٰ دے دے، لیکن ان کو یہ مجبور کیا گیا۔ انہوں نے یہ پیپلز پارٹی کے اوپر ڈالا کہ پیپلز پارٹی کا یہ خیال تھا، مشورہ تھا کہ وہ تحریک اعتماد کے ذریعے عمران خان کی حکومت کو ختم کریں، لیکن انہوں نے جنرل فیاض حمید کا بھی نام لیا کچھ حوالوں کے سے، لیکن یہ انہوں نے آدھی گفتگو بتائی تھی، لیکن اگر جو مکمل اس کا سارا پرسپیکٹیو دیکھا جائے تو اس کے پیچھے جنرل باجوہ جو ہیں وہ اور ان کی ڈاکٹرین بھی شامل تھی، اور جو عمران خان یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ان کی حکومت کے خاتمے کے لیے جہاں امریکن امبیسڈر نے ہمارے امبیسڈر کو بلا کے جو ہے کہ ایک وہ سائفر دیا تھا، اور اس میں یہ مطالبہ کیا گیا تھا کہ تحریک عدم اعتماد اس کو کامیاب کیا جائے، اور پھر عمران خان نے اس کی مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ جو ان پٹ دیا گیا تھا امریکنز کو وہ پاکستان سے ہی دیا گیا تھا، کہ عمران خان جو ہے کہ وہ امریکن انٹرسٹ نہیں بلکہ وہ رشین اور چائنیز جو ہے کہ اس طرف جھکاؤ ان کا زیادہ ہے، اور ان کو حکومت سے نکالنا ضروری ہے۔ تو اسی بریفنگ کے بعد جو ہے کہ امریکن نے یہ فیصلہ کیا کہ عدم اعتماد ہو، اس طرح سے امریکن سپورٹ جو ہے کہ وہ جنرل باجوہ نے حاصل کی تھی۔ تو یہ جو ایک ادھورا سچ تھا مولانا فضل الرحمان کا، اس میں الٹیمیٹلی یہ چیزیں ثابت ہو رہی ہیں کہ عمران خان کا وہ بیانیہ ٹھیک تھا۔ ابھی آہستہ آہستہ جیسے چیزیں اور آگے بڑھیں گی، PDM کے اندر اختلافات ہیں، آگے الیکشن کمپین شروع ہونی ہے، اور اس الیکشن کمپین کے اندر جو ہے کہ بہت سی اور چیزیں یہ کھل کے سامنے آئیں گی، تو آپ کو بہت سی چیزوں کا اندازہ ہو جائے گا کہ اصل حقیقتیں کیا تھی اور PDM کیوں آئی، عمران خان کو کیوں نکالا۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں حالات کس طرف چلتے ہیں، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔